بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسول الکریم اما بعد ایک شخص شہر میں فوت ہو گیا اور اس کے بیٹوں نے اس کے ورثاء نے اس کا جنازہ یہاں پر پڑھ لیا اس کے بعد اس کو دفنانے کے لیے وہ اپنے آبائی علاقہ کسی گاؤں میں لے گئے تو کیا اب گاؤں والے اس کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے دیکھیں اس کا جواب یہ ہے کہ جب ایک شہر کا ایک شخص کا انتقال ہو گیا شہر میں اور اس کے بیٹوں نے اس کے ورثاء نے اس کا نماز جنازہ اس کے اولیاء نے پڑھ لیا ہے اس کے جو وارثین ہیں ان تمام نے جنازہ پڑھ لیا ہے تو اب گاؤں میں جب اس کو لے جائیں گے دفنانے کے لیے تو گاؤں والے جتنے لوگ ہیں وہ تمام اس وقت جنازہ پڑھ سکتے ہیں اس کا جب اس میت مرنے والے کا کوئی ولی رہ گیا ہو تب وہ پڑھ سکتے ہیں جب ولیوں نے شہر میں اس کی نماز جنازہ پڑھ لی ہے اس کے بیٹوں نے اس کے ورثاء نے اس کے تمام لواحقین نے جو ہے وہ جنازہ شہر میں ادا کر لیا ہے اب اس کا کوئی ولی نہیں رہا باقی تو اب ان گاؤں والوں کو دوبارہ نماز جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے جب ورثاء پڑھ لیں ولی پڑھ لیں جنازہ یا ولیوں کی اجازت کے ساتھ جنازہ پڑھا دیا جائے تو اس کے بعد کسی کو دوبارہ میت کا جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں ہے لہٰذا ایک ہی دفعہ جب ورثاء نے پڑھ لیا لواحقین نے جتنے اس کے بیٹے ہیں ان تمام نے جب جنازہ ادا کر لیا ہے شہر میں تو اب ان ولیوں میں سے کوئی ایک بھی باقی نہیں بچا جس کے ساتھ کھڑے ہو کر گاؤں والے نماز جنازہ ادا کریں تو لہٰذا اب وہ تمام تو شہر میں ادا کر رہے ہیں تو لہٰذا اب گاؤں والوں کے لیے حکم یہ ہے کہ اس کی نماز جنازہ یہ نہیں پڑھ سکتے تو لہٰذا اس کو جیسے وہ لے آئے ہیں دفنانے کے لیے لہٰذا وہ دفنا دیں گاؤں والوں کے لیے اجازت نہیں ہوگی کہ وہ دوبارہ اس کا جنازہ پڑھ سکیں لہٰذا دعا ایک اللہ کے کائنات کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں زندگی بسر کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے مرتے وقت رب کائنات ہمیں کلمہ طیبہ نصیب فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمیشہ دین اسلام پر قائم و دائم رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے آمین و آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین